अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आप देख रहे हैं CTV। मैं हूं मिनहाज मूसवी। नाजरीन, मुल्क में मौसम बहार का आगाज़ हो चुका है और बिलखुसूस मौसम बहार में पंजाब में बहुत बड़े पैमाने पर इस मौसम बहार को एंजॉय किया जाता है और ख़ासकर पतंगबाजी या बसंत मनाते हुए बहार के मौसम को भरपूर तरीके से एंजॉय करने की कोशिश की जाती है। बहरहाल एक अच्छा एक त्यौहार था। बदकिस्मती से इसमें तीन तरीक़ों से, एक तो मफाद, पतंगबाजी से मुंसलिक कारोबारी अफराद ने अपने मफाद को तरजीह देकर इस खूबसूरत से फेस्टिवल का बेड़ा गर्क कर दिया है। क्योंकि जो डोर साजी में पहले तो बहुत नॉर्मल डोर यूज़ होती थी, उससे ऐसा कोई ख़तरा नहीं होता था, लेकिन बाकायदा इस फेस्टिवल में या बसंत में मुकाबले का जो रुझान पैदा हुआ, पतंगबाजी बाकायदा एक सनत की शक्ल जब से इसने इख्तियार की और इसमें सट्टाबाजी भी इन्वॉल्व हुआ, तो ख़ुसूसी तौर पर ऑर्डर्स पर इस किस्म के धाती तार धात के बने हुए पतंग की डोरें तैयार की जाती हैं। और कुछ डोरें ऐसी होती हैं जिसमें बाकायदा तौर पर आगे के एक सिरे पर नायलॉन के डोर जोड़ दी जाती है ताकि पतंग खींचते वक्त जो है ज़्यादा नुकसान ना हो, यानी कि जो पतंगबाज है वो दूसरों के पेच काटता रहे, उसकी अपनी डोर को कोई नुकसान ना हो। और तीसरा बड़ा ख़तरनाक है, जो सबसे ज़्यादा जिसने नुकसान पहुंचाया है, वो है ऐसी डोर जिसमें शीशे की कांच के चूरों का इस्तेमाल हुआ है, बाकायदा तौर पर इस्तेमाल किया जाता है, फिर उसे ख़ास किस्म के मसाले में मांजा जाता है, फिर उसको धागे पर उस दांत को जो है उसको लेपा जाता है, जिससे एक बड़ी ख़तरनाक किस्म की जो है तार या डोर कहिए कि वो तैयार होती है, जो पतंगबाजी में इस्तेमाल होता है। क्योंकि सट्टे का अनसर जब से शुरू हुआ है पतंगबाजी के अंदर, उसने इस खूबसूरत और बड़े लुत्फ़अंदोज़ होने वाले इस फेस्टिवल को खूनी बना दिया है। हर साल मुतअद्दिद अफराद डोर फिर जाने से जांबाक हो जाते हैं। गो कि 2002 में गालिबन इस पर मुशर्रफ दौर में आखिरी दफ़ा इसको बाकायदा तौर पर फेस्टिवल एक मशरूत तरीक़े से मनाने की इजाज़त थी, लेकिन उसके बाद तवातुर के साथ माफ़ी चाहता हूँ, तवातुर के साथ इस पर पाबंदी है, क्योंकि सेफ्टी मेजर्स नहीं लिए जाते हैं। और बसंत के हवाले से जब भी फेस्टिवल का आगाज़ होता है, पंजाब में बिलखुसूस बहुत बड़ी तादाद में ज़ख्मी और अमवात की केसेस रिपोर्ट होते हैं। और इस दफ़ा जो हाइप मिला है वो आसिफ अशफाक नामी फैसलाबाद का शहरी है, और जिसकी वीडियो सोशल मीडिया पे बड़ी वायरल हुई और बेदर्दी से यूँ कहिए कि दाती तार के हाथों दाती तार जिस्म पे फिर गले में फिर जाने से उसकी मौत हुई, गला कट गया और वो मौके पर ही जांबाक हो गया। पुलिस का कहना है कि क्योंकि हम इसे मशरूत इजाज़त भी दें तो हम इस तरह की अमवात को, इस तरह के वाक़यात को नहीं रोक सकते हैं, क्योंकि जिस बड़े पैमाने पे बसंत मनाई जाती है, फिर उसके डोर्स पतंगें कटती हैं, वो हवा में लहराते हुए किसी सड़क के अतराफ से गुजरते हुए शख्स की गले से फिर जाती है, तो हमें तलाश करना बड़ा मुश्किल होता है कि उस डोर का मालिक कौन है। तो इसलिए ज़्यादातर केसेस में नामालूम ही दर्ज करना पड़ता है। बाकी क्रैक डाउन करके जहाँ ये पतंग साजी या डोर साजी ये बेचने वाले ख़रीदने वाले हैं, उन्हें हम ज़रूर हिरासत में लेते हैं। इस पर मिला जुला रुझान है बहुत से सार्फिन का, सोशल मीडिया सार्फिन और आवाम का ख्याल है कि क्योंकि इसे मशरूत इजाज़त देनी चाहिए। पतंगबाजी ये बसंत या मौसम बहार का ख़ासा है, पंजाब की ख़ास रिवायत है, पंजाब की पहचान है, और दुनिया भर में फेस्टिवल्स ऑर्गेनाइज होते हैं, उन्हें सेलिब्रेट किया जाता है, तो सेफ्टी मेजर्स के साथ इसको भी इजाज़त दी जाए। लेकिन गवर्नमेंट ये कहती है कि हमारे लिए बड़ा मुश्किल है कि जिस कदर बड़े पैमाने पर यहाँ पतंगबाजी होती है या बसंतबाजी होती है, तो उसको हम जितने भी अवामिल शामिल करके सेफ्टी मेजर्स के इजाज़त दें तो भी मुमकिन नहीं है हमें इस किस्म के खूनी जो वाक़यात को रोकने का सिलसिला पुलिस के बस में नहीं है। तो इसका वाहिद हल है
کہ اسے بین کر دیا جائے. ایک خیال یہ ہے کہ کیونکہ جب جنرل پرویز مشرف کے دور میں جب اسے اجازت دی گئی تھی بسنت کی تو ایک خاص سیفٹی میجرز لیے گئے تھے. یہ عموماً کیونکہ موٹر بائکس کو ہٹ کرتا ہے دھاتی, یہ پتنگ کٹے پتنگ کی جو ڈور ہے وہ جب پتنگ کٹ جاتی ہے تو وہ ڈور ہوا میں لہراتی ہوئے راہ چلتے ہوئے بائک رائڈرز جو ہوتے ہیں, بائک چلانے والے, ان کے گردن پہ اس طرح وہ جب گزرتی ہے اور جس اسپیڈ کے ساتھ بائک ہوتی ہے اور تو وہ دھاتی تار یا وہ کانچ کو کوٹ کر بنائی گئی تار جو ہے ایک خطرناک قسم کا آلہ بن جاتا ہے ایک طرح کا. یوں سمجھیے کہ اس سے جب آپ ٹکراتے ہیں یا وہ آپ کی گردن سے پھرتے ہوئے جاتی ہے اور جس اسپیڈ میں آپ ہوتے ہیں تو وہ آپ کی گردن کو بہت بری طریقے سے ڈیمیج کرتی ہے. تو اس کا ایک حل یہ نکالا تھا کہ جو اسپیشلی موٹر بائکس ہیں ان کے لیے کہ ایک تو کچھ 3 دن کے لیے مشرف دور میں خصوصی ہدایت جاری کی گئی تھی, غیر ضروری طور پر باہر آمد و رفت پر احتیاط کیا جائے, جو کہ ممکن نہیں ہے. لیکن اس کے ساتھ ہی کچھ انٹیناز جو ہے ڈسٹرکٹ لیول پر موٹر رائڈرز کو, موٹر بائکرز کو فری میں ڈسٹریبیوٹ کیے گئے تھے کہ وہ اگر یہ بائک ہے تو وہ انٹینا یوں کر کے یہاں سے اس کو یہاں اس طرح فولڈ کر کے انٹینا, اس سے کیا ہوگا کہ جو بائک رائڈر ہے, یہ بائک اگر یہاں میں دکھا سکتا, کوئی بائک میرے پاس نہیں ہے چھوٹی سی, لیکن بہرحال میں اس طرح آپ کو سمجھا سکتا ہوں کہ یہ بائک ہے سمجھی, تو یہ انٹینا یہاں سے یوں کر کے یہاں لگایا جاتا ہے. اس سے کیا ہوتا ہے کہ راہ چلتے ہوئے جب یہ بائک رائڈر چلتا ہے سڑک پر اور سامنے سے کوئی پتنگ کی ڈور آتی ہے تو وہ اس انٹینا سے ٹچ ہوتے ہوئے چلی جائے گی اور جو رائڈر ہے وہ محفوظ رہے گا. تو بہرحال یہ بھی کوئی اتنا آئیڈیل سچویشن نہیں ہے, اتنا رسک کیوں لیا جائے. بہرحال پتنگ کی جو شوقین ہیں وہ کسی صورت بھی وہ پیچھے ہٹنے والے نظر نہیں آتے ہیں. اس قدر کریک ڈاؤنز کے باوجود, اس قدر گرفتاریوں اور جرمانوں کے باوجود بھی پنجاب میں اس وقت بہت بڑی تعداد میں پتنگ باز اپنی چھتوں پر اس موسم بہار سے لطف اندوز ہو رہے ہیں. ایک اور واقعہ جناب کراچی میں بھی کچھ اسی طرح کا واقعہ پیش آیا ہے, جیسے فیصل آباد میں جو واقعہ پیش آیا تھا 22 سالہ اشفاق. لیکن خوش قسمتی یہ ہے کہ اب تک اطلاعات کے مطابق کراچی کا علاقہ ہے ملیر سعود آباد میں, یہاں پہ 45 سالہ صفی الدین یہ پتنگ کی ڈور پھر جانے سے گلے میں یہ زخمی ہے, اس وقت ہاسپٹل میں ہیں. اللہ کرے کہ ان کی زندگی محفوظ رہے. لیکن اس طرح کے واقعات ہوتے ہیں. تو اس کے لیے سب سے پہلے تو یہ جو اس خوبصورت فیسٹیول کے اندر جو کیا کہتے ہیں جو آپ دیکھتے ہیں کہ پیسے کی انوالومنٹ آ گئی ہے, سٹا جو آ گیا ہے, جوا, اس نے اس خوبصورت سے کھیل کو خونی کھیل میں تبدیل کر دیا ہے. اب آپ مقابلے کا رجحان اس قدر پرسنل ہو گئے ہیں کہ دوسرے کی پتنگ کو کاٹنے کے لیے آپ اس حد تک چلے جاتے ہیں کہ دھاتی تار استعمال کرتے ہیں. اچھا, یہ دھاتی تار پھر مزید نقصان دیتی ہے. جب یہ پتنگ کٹتی ہے تو یہ آسمان سے ہوتے ہوتے کھمبوں سے ٹکراتی ہے, تو یہ دھاتی تار کرنٹ اور آتش زدگی کے واقعات کا باعث بھی بن جاتے ہیں. تو جناب یہ 3 قسم کے جو ڈور ہیں, یہ ان کی تیاری پہ مکمل پابندی ہونی چاہیے. ایک دھاتی تار, دوسرا یہ پلاسٹک کی وائر, ایک پلاسٹک کا خاص قسم کا تار استعمال ہوتا ہے, وہ اس پہ پابندی لگائی جائے. نائلون کا ایک نائلون کی تار استعمال ہوتی ہے, اس پہ پابندی لگائی جائے. اور سیکنڈ یہ جو آپ تار کو دھاگے کو مزید تیز تار بنانے کے لیے کانچ کو چورا کر کے اس کا ایک مسالہ تیار کر کے مانجا جاتا ہے ڈور کے اوپر, اور اس سے مانجا تیار ہوتا ہے. تو لازمی بات ہے کہ اب جب آپ اس میں خاص قسم کا مسالہ ہے, کیمیکل ہے, پھر ساتھ میں کانچ, کٹی ہوئی کانچ, پسی ہوئی کانچ اس میں ڈالی جاتی ہے, تو کتنا خطرناک ثابت ہو سکتا ہے. تو یہ 3 قسم کے دھار ہیں اور ڈور ہیں, ان پہ مکمل پابندی لگائی جائے. اور ایک خاص ایریے میں سے اگر اجازت دے دی جائے کہ آپ یہاں پر پتنگ بازی کر سکتے ہیں اور اس فیسٹیول کو منا سکتے ہیں. جیسے چائنا میں ساحل سمندر کے قریب ایک بہت کھلے میدان میں اجازت دی جاتی ہے کہ وہ اسی موسم بہار میں پتنگ بازی سے ملتا جلتا وہاں فیسٹیول ہوتا ہے, ایئر بیلونز کا اور ایئر کڈس کا. تو اس طرح کا اجازت پاکستان میں بھی دیں تو یہ سیو
ہو سکتا ہے اور فیسٹیول بھی ان لوگ انجوائے کر سکتے ہیں. بہرحال آج کے پروگرام میں اتنا ہی. اپنے میزبان حاج موسی کو اجازت دیجیے اور جاتے جاتے ہماری ویڈیوز کو لائک کیجیے, سبسکرائب کیجیے, کمنٹس کیجیے اور بیل آئکن کو ضرور پریس کیجیے. ہماری آپ سے ریکویسٹ ہے.